प्रोपेगेंडा थमने का नाम नहीं ले रहा। कोई पाकिस्तानी पायलट भारत की तहवील में नहीं है, जिस तरह उधर के चैनल सीनियर सहाफ़ी इंक्लूडिंग बरकत ये क्लेम कर रहे हैं। हत्ता कि भारत ने आज झूठा AI के ज़रिए वॉइस ओवर करके बाकायदा तौर पे DGISPR का ये बयान भी चला दिया अपने चैनल्स के ऊपर कि भारत ने पाकिस्तान के तैयारे तबाह किए हैं और भारतीय मीडिया का F-16 गिराने का दावा भी झूठ पर मबनी है। भारत ने इससे कबल अमृतसर पर हमले की झूठी खबर फैलाई, जिसका मकसद सिख बरादरी को पाकिस्तान के खिलाफ उकसाना था। सिक्योरिटी ज़राए का यह भी कहना है नाज़रीन के भारतीय मीडिया पर मकबूजा कश्मीर पर हमले की खबरें फेक हैं, झूठ पर मबनी हैं। फेक खबरों को फैलाने का मकसद नाकाम झूठा तासुर पैदा करना है। पाकिस्तान भी भारत पर हमले कर रहा है, झूठी खबरों को फैलाकर भारत पाकिस्तान पर अपनी जारियत जारी रखने का मुसलसल झूठा जवाब पैदा करना चाहता है। पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर में कोई हमला नहीं किया। इट इज़ बीइंग डिनाइड ऑन ऑल फ्रंट्स हियर। भारत की जानिब से मुसलसल दरअंदाजी गुज़िश्ता 72 घंटे से जारी है। भारत जिसे ऑपरेशन सिंदूर फेज 1 का नाम दे रहा है, उसमें पाकिस्तान अब तक भारत के राफेल समेत 5 जदीद तैयारे और 2 UAVs गिरा चुका है। 4 राफेल तैयारों के कम्युनिकेशन सिस्टम्स जैम करके उन्हें वापस भी भेज दिया गया था। पाकिस्तान की जानिब से भारत की मुतअद्दिद पोस्टें तबाह, जबकि भारत के ऑपरेशन सिंदूर फेज 2 बकौल भारत के, जिसमें भारत की जानिब से ड्रोन से वार किया गया, पाकिस्तान अब तक 29 ड्रोन्स गिरा चुका है। नाजरीन, भारतीय ड्रोन्स गुज़िश्ता रात लाहौर, गुजरावाला, चकवाल, रावलपिंडी, अटक, भावलपुर, मियानू, झूर और कराची के करीब गिराए गए। 7 और 8 मई को हिंदुस्तान ने अपनी जारी शुदा जारियत में पाकिस्तान की फजाई हदूद को दोबारा वायलेट करते हुए हैरोप ड्रोन्स मल्टीपल लोकेशंस पे भेजे। पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस 12 इन हैरोप ड्रोन्स को न्यूट्रलाइज कर चुकी हैं। ये जो लोकेशंस हैं ये लाहौर में हैं, गुजरावाला, चकवाल, रावलपिंडी, अटक, बहावलपुर, मियानो, छोर और कराची के पास। इनका डेब्री मुख्तलिफ लोकेशन में कलेक्ट किया जा रहा है। तो से एक ड्रोन जो सा है, इट मैनेज टू एंगेज ए मिलिट्री टारगेट नियर लाहौर, जिसमें हमारे अफवाज पाकिस्तान फौज के 4 फर्द जख्मी भी हुए और इक्विपमेंट को माइनर डैमेज भी हुआ। इसी तरह मियानो सिंध में एक सिविलियन की शहादत की और एक सिविलियन के जख्मी होने की भी इत्तला है। हिंदुस्तान ये जो 6 और 7 को शब को जो उसने पाकिस्तान पे हमला किया, जिसमें उसने सिविलियंस को, मासूम शहरियों को निशाना बनाया, साजिद थी उनको निशाना बनाया और जवाबन जो उसको नुकसान उठाने पड़े, जिसमें उसके 5 तैयारे मार गिराए गए। इस वक्त भी ये जो प्रोसेस है ड्रोन्स का पाकिस्तान की फजाई हदूद में भेजने का, ये अमल जारी है और अफवाज पाकिस्तान उनको एक एक करके एंगेज कर रही हैं और न्यूट्रलाइज कर रही हैं। हम हर किस्म की खतरात, हर किस्म की एग्रेशन को ना सिर्फ निमटना बखूबी जानते हैं, निमट रहे हैं, बल्कि इस एग्रेशन करने वालों को सबक सिखाने का ना सिर्फ अज़म रखते हैं, उसकी पूरी सलाहियत रखते हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता रात एक ड्रोन लाहौर में फौजी हदफ पर गिरा, जिसमें पाक फौज के 4 जवान जख्मी हुए। हमारी 3 जो हैं वो शहादतें भी रिपोर्ट हो रही हैं और हालात को मामूली नुकसान भी हुआ है। लेकिन पाकिस्तान एयर डिफेंस सिस्टम ने दुनिया में पहली मरतबा फॉर द फर्स्ट टाइम भारत के ज़ेर इस्तेमाल इजरायली साख्ता ड्रोन को मार गिराया है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में गिराए जाने वाला ड्रोन हीरोन MK2 एरोस्पेस इंडस्ट्रीज AIA के MBT मिसाइल डिवीजन का तैयार करता है कि जो 35,000 फुट की बुलंदी पर उड़ता है। मार गिराया इसे फॉर द फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री। जबकि भारत ये दावा कर रहा है कि 7 और 8 मई की दरमियानी रात पाकिस्तान ने श्रीनगर, जम्मू, पठानकोट, अमृतसर, जलंधर, लुधियाना और आदमपुर समेत शुमाली और मगरबी इंडिया के कई इलाकों को ड्रोन्स और मिसाइलों से निशाना बनाने की कोशिश की है। मुलाहिजा कीजिए। नाज़रीन, पाकिस्तान ने भारत के इस दावे को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया है। DGISPR अहमद शरीफ चौधरी का कहना था आज कि भारत ये दावा कर रहा है कि उसने 15 मकामात को निशाना बनाया है। भारत अगर 21वीं सदी में जी रहा है, नॉट द 18th सेंचुरी, तो ऐसे बेबुनियाद इल्जामात से गुरेज करे। ये महज एक कॉन्कॉक्टेड कहानी है। DGISPR का कहना था कि डिजिटल ट्रेस एंड सिग्नेचर इन रियल टाइम एवरी प्रोजेक्टाइल का, जिस तरह हमने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दिखाया, ड्रोन किधर तक आया, किधर तक मॉनिटर हो रहा था, एवरी प्रोजेक्टाइल का ट्रेस होता है, डिजिटल ट्रेस होता है, इन रियल टाइम डिजिटल सिग्नेचर वो छोड़ता है। ये वो तमाम तर सबूत हैं जो भारत ने किसी भी सतह पर नहीं दिखाए, ना ही उनका मीडिया पूछ रहा है। और आज इंटरनेशनल मीडिया जो उधर मौजूद था, उसने भी ये तकाजा नहीं किया दैट शो अस वीडियोस ऑफ रियल टाइम प्रोजेक्शंस एंड डिजिटल ट्रेसेस ऑफ these attacks that Pakistan has allegedly conducted inside India. कुकड अप concocted story है,
کیا کہنا تھا آج جوائنٹ پریس کانفرنس میں، ملاحظہ کیجیے۔ یہ ایک کنکاکٹڈ سٹوری بنائی گئی کہ پاکستان نے کل رات پھر انڈیا کے اندر ایک قسم کے اٹیکس کیے ہیں ان وائلیشن آف دی انٹرنیشنل لا، اور اس کے نتیجے میں آج جو کچھ ہوا ہے اس کے نتیجے میں ہم کر رہے ہیں۔ واٹ اے شیم۔ یہ جو 15 لوکیشنز پہ وہ جو کہہ رہے ہیں اٹیک کیا ہے، اٹ از سچ اے فنٹاسٹک اینڈ cooked up story کہ you can just laugh about. Are the Indian government and the armed forces, are they living in 18th century or 21st century? Because in 21st century, every projectile leaves a digital trace and signature. تو دس از ہاؤ ان ریئل ٹائم وہ مانیٹر ہو رہی ہوتی ہے، اس کا ایک ڈیجیٹل سگنیچر ہوتا ہے۔ وہاں ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ کوئی بھی بیٹھ کے اسٹوری کو کپ کر لیں۔ آج آپ یہ اسٹوری ان سے سن رہے ہیں، وی کین ویری کنوینئنٹلی کال اٹ اے فینٹم ڈیفینس دیٹ دے ہیو ماؤنٹڈ۔ پتہ نہیں کس چیز کی اٹھا کے یہ پکچرز انہوں نے کہاں سے اٹھا کے یہ بنائی ہیں، اور ایک ڈرامہ شروع ہوا ہے۔ اگر اتنا ہی شاندار آپ کا سسٹم ہے تو یہ 2 دن پرانی بات ہے، 6-7 کی رات آپ اپنے ٹائم اور پلیس آف چوزنگ پہ آئے تھے، آپ نے اپنا پورا ایئر ڈیفینس لگایا ہوا تھا، آپ کو پتا تھا کہ جب آپ حملہ کریں گے تو جواب آئے گا۔ تو یہ 5 آپ کے جہاز کیسے گر گئے؟ نہیں گرنے چاہیے تھے۔ آپ کے ملک میں تو جو چیز آتی ہے آپ تو اس کو نیوٹرلائز کر لیتے ہیں۔ رات کو آپ نے 15 جگہوں پہ نیوٹرلائز کر لیا تو روک لیتے اس وقت بھی۔ تو اس لیے یہ ڈرامہ کم کریں، یہ ان کو بھی اچھی طرح پتا ہے کہ جب پاکستان اپنی ٹائم، پلیس اور اپنے مینز سے چوزنگ کے ساتھ جب حملہ کرے گا تو ہمیں اور آپ کو انڈیا کے میڈیا کی ضرورت نہیں اسے بتانے کی۔ The whole world will come to know. Its reverberations will be felt everywhere. We are not dependent upon their media to tell them کہ پاکستان نے حملہ کیا، کتنے کیے، کیا کیے۔ وہ نظر بھی آئے گا، اس کی گونج بھی۔ حیران کن بات یہ ہے کہ پاکستان کا یہ دعویٰ ہے کہ افواج پاکستان 50 بھارتی فوجیوں کو ہلاک کر چکی ہے، مگر بھارت کی جانب سے دی گئی بریفنگ میں فورن سیکرٹری وکرم مسری سے کسی نے اس سرے سے سوال ہی نہیں پوچھا۔ 40 سے 50 سولجرز پاکستان مار چکی ہے، بٹ nobody put him on the spot to ask him this question. نہ ہی انہوں نے اس بارے میں کوئی بھی بات کی۔ پاکستان کا دوسرا دعویٰ کہ جسے امریکہ سمیت دنیا تسلیم کر چکی ہے کہ پاکستان نے بھارت کے 5 طیارے گرائے ہیں۔ بھارتی فورن سیکرٹری سے یہ سوال ضرور پوچھا گیا، اس سوال کا بھی براہ راست فورن سیکرٹری نے جواب نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ اس موضوع پر سرکاری معلومات صحیح وقت پر شیئر کی جائے گی۔ ناظرین، کچھ بھارتی میڈیا رپورٹس میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ پاکستان میں کل کے فضائی حملوں میں 100 عسکریت پسند مار دیے گئے ہیں، لیکن وکرم مسری ان دعووں پر بھی as ridiculous as they are، وہ ان دعووں پہ بھی رد عمل نہیں دے سکے۔ فورن سیکرٹری وکرم مسری کا یہ کہنا تھا کہ فضائی حملوں کو صرف 36 گھنٹے گزرے ہیں، اور میڈیا سے کہا کہ مزید تفصیلات کا انتظار کیجیے۔ گو کہ 36 گھنٹوں میں بھارتی میڈیا نے کوئی کسر نہیں چھوڑی فیک نیوز پھیلانے کی، بھارتی سرکار نے کوئی کسر نہیں چھوڑی فیک نیوز ورلڈ کیپٹلز تک پہنچانے کی۔ ہندوستان نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے پاکستان کے لاہور میں فضائی دفاعی نظام کو نیوٹرلائز کر دیا ہے، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا اس طرح کے اور بھی نظام ہیں جن کو ہندوستان نے نشانہ بنایا ہے، تو تب بھی فورن سیکرٹری نے کہا کہ وہ آپریشنل تفصیلات ہیں، نہیں جانا چاہتا اس میں، جبکہ پاکستان نے اس بات کی کھلی 2 ٹوک تردید کر دی ہے۔ لاہور میں اس کے فضائی دفاعی نظام کو نہیں نشانہ بنایا گیا، and everything is intact۔ ڈی جی ISPR کا کہنا تھا کہ پاکستان جب بھارت پر حملہ کرے گا تو دنیا میں اس کی گونج ہوگی۔ آج ہی امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے اپنے اداریے میں لکھا ہے کہ پاکستان کی جانب سے بھارتی طیارے مار گرائے جانے کا اقدام یہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کے پاس بھارت کو جواب دینے اور نقصان پہنچانے کی مکمل صلاحیت موجود ہے۔ اداریے میں مزید کہا گیا ہے کہ 1971 کے بعد یہ پہلا موقع ہے کہ بھارت نے پنجاب میں حملہ کیا، کہ جس کے بعد پاکستان نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے بھارت کے کئی لڑاکا طیارے اس کی حدود میں ہی مار گرائے۔ یہ اقدام پاکستان کی دفاعی صلاحیت اور ڈیٹرنس کا واضح اظہار ہے، جبکہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بیان دیا ہے کہ بھارت کی جانب سے پاکستان میں ڈرون حملوں کے بعد جوابی کارروائی یقینی ہو گئی ہے۔ پاکستان جواب میں بھارت کی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنائے گا۔ پاک بھارت تنازع بند گلی میں داخل ہو رہا ہے، جبکہ وزیر اطلاعات عطا نے آج ہی قومی اسمبلی میں اپوزیشن کو خراج تحسین پیش کیا، اور ان کی وجہ سے دنیا کو پیغام گیا بقول عطا کہ ہم ایک ہیں، وی سٹینڈ یونائٹڈ۔ وزیر اطلاعات نے یہ بھی بتایا فلورida ہاؤس پہ پاکستان نے LOC پر بھارت کا پورا جو ہے وہ بریگیڈ ہیڈ کوارٹر تباہ کر دیا ہے۔ 40 سے 50 بھارتی فوجی ہلاک ہو چکے، اور اب سے کچھ دیر پہلے ہمارے ساتھ انٹرویو میں بھی انہوں نے اسی چیز کی تصدیق کی ہے۔ دوسری جانب ناظرین، وزیر اعظم شہباز شریف نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے گفتگو میں بھارت کے بلا اشتعال اقدامات اور حملوں پر پاکستان کے عوام کے شدید غصے سے آگاہ کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ پاکستان اپنی خود مختاری کے دفاع کا حق محفوظ رکھتا ہے۔
وزیر اعظم کا یہ بھی کہنا تھا کہ بھارت کے حملوں نے نہ صرف پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی کی ہے بلکہ جنوبی ایشیا کے خطے میں ہی امن و استحکام کو شدید خطرات سے دوچار کر دیا ہے. اور اب سے کچھ دیر پہلے مارکو روبیو کا جے شنکر کو بھی ٹیلی فون گیا ہے. Marco Rubio has also been in touch with Indian External Affairs Minister. More details اس حوالے سے وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد بات کریں گے. ہمارے ساتھ پرماننٹ ریپریزنٹیٹیو ٹو دی UN موجود ہوں گے, اپنے ایمبیسڈر عاصم افتخار احمد صاحب سے بات کریں گے.